بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں مہمان امان امجد سن تک نے بھی اپنا یوٹیوب چینل الغزالی ٹی وی ایک ساتھ میں موجود اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے مکمل وزٹ کرا سا تے اس گڑی تک سکنے سو الغزالی ٹی وی اے الغزالی دی گڑی ہے ساڈے تانے نام پر ہے۔